مسجد الخسرہ کا اندرونی منظر ہے، اور جس جگہ میں بیٹھا ہوں آپ کو میں ابھی زیارت مبارک کراتا ہوں. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر مقدس جب ٹکرایا تھا تو اس جگہ پر یہ پتھر نرم ہو کے اوپر کی طرف سمٹ گیا تھا تاکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی قسم کی تکلیف نہ پہنچے. تو یہ وہ مقام ہے، یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سر اقدس جو ہے وہ لگا تھا اور پتھر روئی کی طرح نرم ہو کے اندر کی طرف سمٹ گیا تھا. یہ وہ مبارک مقام ہے، آپ زیارت فرمائیں. اینڈ اس جگہ پر جو میں ابھی آپ کو دکھا رہا ہوں، اس جگہ پہ حضور اقدس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ماشاء اللہ کھڑے ہوئے ہوں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ آپ کو دوبارہ زیارت کرواتا جاتا ہوں اسی مقام کی. یہ ہے جی وہ مقام، ماشاء اللہ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.